قرآن مجید کا اسلوب ملاحظہ کیجئے. والنجم اذا ہوا, اور پیارے چمکتے تارے محمد کی قسم جب معراج سے اترے. معراج پر جانے کا ذکر بھی کیا, معراج سے پلٹ کے آنے کا ذکر بھی کیا. حضور تو وہاں تک گئے, جنتیں بھی پیچھے رہ گئیں, سدرہ بھی پیچھے, لیکن پلٹ کے پھر آ گئے. وہ ہر عالم کی رحمت تھے, جہاں چاہتے وہ رہ لیتے, مگر ان کی مہربانی کے یہ عالم پسند آیا, پھر پلٹ کے اس امت کے لیے واپس آئے میرے حضور صلی اللہ علیہ وسلم.